बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हज़रात की खिदमत में शदीद ज़ईफ़ और बेअसल मनगढ़ंत रिवायतों के ताल्लुक़ से ये 31वां वीडियो पेश कर रहा हूँ। अब से पहले आप हज़रात की खिदमत में 30 वीडियो पेश किए जा चुके हैं। अगर आपने वीडियोज़ नहीं देखे तो प्ले लिस्ट में जाके देख लीजिए, आपको तमाम वीडियोज़ मिल जाएंगे। उन तमाम वीडियोज़ में बताया गया है कि शदीद ज़ईफ़ रिवायत कौन सी है, बेअसल और मनगढ़ंत रिवायत कौन सी है और उन रिवायतों के क्या क्या हुक्म हैं। ज़ैल में कुछ ऐसी रिवायतों को भी पेश किया गया है जिनको उलमा ने फ़ज़ाइल में बयान करने की इजाज़त दी है। आज भी कुछ ऐसी ही रिवायतें आप हज़रात की खिदमत में पेश की जा रही है, या तो शदीद ज़ईफ़ होगी या बेअसल होगी या मनगढ़ंत होगी, यानी जो भी हुक्म होगा आप हज़रात के सामने पेश कर दिया जाएगा। ये मेरे हाथ में गैर मोतबर रिवायत का फ़नी जायज़ा जिल्द नंबर 5 है, जो आज मुकम्मल हो जाएगी। 5 जिल्दें जो बाकी है वो इंशाअल्लाह बकरा ईद के बाद शुरू करेंगे। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। सबसे पहले जो रिवायत है वो ये है कि नमरूद की बेटी का कलमा पढ़कर आग में आना और न जलना। मशहूर वाक़या है ये कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिस वक्त आग में डाला नमरूद ने, तो नमरूद की बेटी ने ये इल्तिजा की, ये ख्वाहिश की, ये दरख्वास्त की अपने बाप नमरूद से कि वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलता हुआ देखना चाहती है। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलता हुआ देखने के लिए नमरूद ने जो है इजाज़त दे दी अपनी बेटी को। तो एक तरीका तो ये पेश किया जाता है कि ऊपर से जो है कलिमा पढ़ती हुई आग में कूद गई, और एक तरीका ये पेश किया जाता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा कि मैं आपके पास आना चाहती हूँ, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहीम खलीलुल्लाह कह के जो है आप अंदर आ जाए, इंशाअल्लाह आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। चुनांचे वो लड़की ऐसे ही आती है और वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे ईमान ले आती है, आग उसका कुछ नहीं बिगाड़ती। और जब वो आग से वापस जाती है नमरूद के पास, तो नमरूद को सारी कैफियत बताती है। इधर जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहाँ से हिजरत कर चुके होते हैं और नमरूद अपनी बेटी को ईमान लाने की सज़ा देने लगता है, यानी कि तशद्दुद करने लगता है, अज़ाब देने लगता है। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम नमरूद की बेटी को वहाँ से उठा के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास ले जाते हैं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है अपने बेटे का उनसे निकाह कर देते हैं, जिनसे जो है हज़ारों पैगंबर दुनिया में तशरीफ़ लाए। तो इस रिवायत का क्या हुक्म है, इस रिवायत के बारे में क्या हुक्म है? इस रिवायत के बारे में हुक्म यह है कि इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान किया जाता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद की बेटी का ये वाक़या बताया है। तो तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहाल कहीं नहीं मिल सकी, लिहाजा इसको बयान ना किया जाए। मैं अपने पास से नहीं बता रहा हूँ, आप लोग कहेंगे यार इतना मशहूर वाक़या है, आप जो है इसका भी रद्द कर रहे हैं। तो ये किताब है, इसमें है ये सब जो दर्ज है। आप किताब ख़रीदे, पढ़े, इंशाअल्लाह आपकी भी आंखें खुल जाएगी। क्यों? इसलिए कि दुनिया के अंदर ये इतनी रिवायतें इस तरीके से मशहूर की गई है कि अब उनके झूठ होने में जो है शक होता है, सच होने में शक नहीं होता, झूठ होने में शक होता है। अल्लाह हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। तो रिवायत नंबर 2, थोड़ी सी देर औलिया की हम नशीनी 100 साला बेरिया इबादत से बेहतर है। आरिफ बिल्ला मौलाना जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाह अलैह मसनवी में लिखते हैं कि थोड़ी सी देर औलिया की हम नशीनी 100 साला बेरिया इबादत से बेहतर है। ये कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया है। तो इस रिवायत के बारे में हुक्म यह है कि तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहाल कहीं नहीं मिल सकी, और जब तक इसकी कोई मोतबर सनद न मिले तब तक इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान न किया जाए। एक अहम बात यहाँ पर यह भी बता दी जाए कि कोई भी अमल, चाहे वो अज़ाब के ताल्लुक़ से हो, चाहे वो सवाब के ताल्लुक़ से हो, उस वक्त तक जो है उस पर हुक्म नहीं लग सकता जब तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ना हो जाए। मसलन अगर कोई ये कहे कि 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने से, एक मिसाल दे रहा हूँ मैं, आप सिर्फ मिसाल समझिए, कि कोई ये कहे कि 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला जन्नत वाजिब कर देता है, और कोई ये कहे कि जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ नहीं पढ़ा वो जहन्नमी है, तो इसके लिए लोगों के बनाए हुए अक़वाल, उम्मती के बनाए हुए अक़वाल काबिल कबूल नहीं होंगे। क्यों? इसलिए कि सवाब और अज़ाब का जो हुक्म लगाएंगे वो साहिब वही लगाएंगे, यानी कि जिस पे वही नाजिल होती है। तो इस तरीक़ से भी इसको बयान नहीं किया जा सकता कि मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने
یہ بات کہی ہے، تو اس کو یہاں اس طریقے سے بھی بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا اگلی روایت سن لیجئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیٹ میں درد ہوا تو انہوں نے اللہ سے شکایت کی، اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک جڑی بوٹی کھانے کو فرمایا۔ تو کتنی مشہور روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیٹ میں درد ہوا اور انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے شکایت کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ فلاں جڑی بوٹی جو ہے وہ کھا لیجئے، شفا ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کھا لی تو وہ ٹھیک ہو گئے۔ پھر دوبارہ سے جو درد ہوا تو اللہ کے بغیر پوچھے، یعنی کہ اللہ سے شکایت نہیں کی، اللہ سے التجا نہیں کی، اللہ سے کچھ نہیں کہا، بلکہ توڑ کے اسی جڑی بوٹی کو پھر کھا لیا، تو اس میں جو ہے بجائے شفا کے اور مرض میں زیادہ مبتلا ہو گئے، اضافہ ہو گیا مرض میں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھا، اے باری تعالیٰ یہ کیا ماجرا ہے، یہ کیا ماجرا ہے، اس کے بارے میں کچھ بتا دیجئے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پہلے تم نے ہمارے حکم سے کھائی تھی، شفا بھی ہمارے اختیار میں اور بیماری بھی ہمارے اختیار میں، اور اب کی بار تم نے جو ہے اپنے طریقے سے کھائی ہے، اپنے اوپر اعتماد کر کے کھائی ہے، لہذا اس لیے آپ کو شفا نہیں ملی۔ تو اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ تلاش بسیار کے باوجود یہ روایت سندن تاحال کہیں نہیں مل سکی، اور جب تک اس کی کوئی معتبر سند نہ ملے اس کو جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان نہیں کیا جا سکتا۔ البتہ اس کو بنی اسرائیلی روایت کہہ کے، یعنی کہ اسرائیلی روایت کہہ کر اس کو بیان کیا جا سکتا ہے کہ اسرائیلی روایت ہے، اس لیے اس کو اسرائیلی روایت کہہ کے بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اچھا اگلی روایت سن لیجئے۔ ابو جہل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بدصورت کہا، معاذ اللہ، اور حضرت ابوبکر صدیق نے خوبصورت کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو سچا قرار دیا اور لوگوں کے پوچھنے پر بتایا کہ میں ایک آئینہ ہوں، مجھ میں ہر شخص وہی دیکھتا ہے جو وہ خود ہوتا ہے۔ یعنی کہ جس وقت ابو جہل نے یہ کہا معاذ اللہ کہ آپ بدصورت ہے، اعوذ باللہ، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تو سچ کہتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ابو جہل کو اپنا عکس نظر آ رہا ہے، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تو آئینہ ہوں، میں آئینہ ہوں، یعنی کہ جو جیسا ہوگا میں اس کو ویسا ہی نظر آؤں گا۔ تو ابو جہل چونکہ ملعون تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے بدصورت کہا، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خوبصورت کہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دل کے بھی خوبصورت اور شکل و صورت کے بھی خوبصورت تھے۔ تو اس میں جو ہے اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے کہ تلاش بسیار کے باوجود یہ روایت سندن تاحال کہیں نہیں مل سکی، اور یہ بھی جو ہے عارف باللہ مولانا جلال الدین محمد رومی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مثنوی میں ہی نقل کی ہے، لیکن اس کی کوئی سند نہیں مل رہی، لہذا اس کو بھی بیان نہ کیا جائے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ اس شخص کا منہ ٹیڑھا رہ جانا جس شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تمسخر کے ساتھ لیا، یہ روایت بھی عارف باللہ حضرت مولانا جلال الدین محمد رومی رحمۃ اللہ علیہ نے مثنوی میں ہی نقل کی ہے۔ اور اس روایت کے بارے میں یہ آتا ہے کہ ایک مرتبہ کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمسخر کیا، یعنی کہ مذاق کیا، یعنی کہ چڑانے کے طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل اتاری یا کچھ ایسا کیا کہ اس کا منہ ٹیڑھا ہو گیا، یعنی کہ اس کو فالج ہو گیا، لقوہ ہو گیا۔ تو اس کے بارے میں حکم کیا ہے؟ تو یہ روایت جو ہے تلاش بسیار کے باوجود یہ روایت کہیں نہیں مل سکی، اور جب تک اس کی کوئی معتبر سند نہ ملے تو اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان نہ کیا جائے۔ البتہ ایک روایت ملتی ہے جو زیاد بن نعیم حضرمی بیان کرتے ہیں کہ کندہ کا وفد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اور ان میں حمد بھی تھا۔ یہ ایک شخص ہے حمد، جو کہ ایمان لانے کے بعد جو ہے مرتد ہو گیا تھا، اور یہ اسلام کے خلاف لڑتا ہوا جو ہے مارا گیا، لیکن اس کو یہ بیماری لگی تھی، یعنی کہ اس نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل تو نہیں اتاری، یعنی کہ ٹیڑھا پن یا تمسخر تو نہیں کیا تھا، لیکن اس نے ایسی چیزیں پیش کی تھی جو کہ شریعت کے خلاف اور اسلام کا تمسخر تھا، تو اس کو لقوے کی بیماری ہوئی تھی، اور یہ اسی بیماری میں جو ہے مبتلا ہو گیا تھا، جس میں کہ چہرہ دوسری جانب گھوم گیا تھا۔ تو اس کو تو بیان کر سکتے ہیں، لیکن اس کے بارے میں بھی یہی حکم ہے کہ یہ جو ہے صرف واقعات کے طور پر بیان کیا جائے، نہ کہ جو ہے اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کیا جائے۔ رہا اوپر والی روایت، تو یہ جو ہے تلاش بسیار کے باوجود نہیں مل رہی، لہٰذا اس کو بیان نہ کیا جائے۔
اچھا وہ جو روایت میں نے بتائی ہے اس کو جو ہے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے تخریج کیا ہے اور اس کو جو ہے حدیث الغریب متن صحیح کہا ہے، یعنی کہ اس کی وہ حدیث تو غریب ہے لیکن اس کا متن صحیح ہے، تو اس کو فضائل میں بیان کرنے کی اجازت ہے۔ اگلی روایت سن لیجئے، روز قیامت اسلام کا حسین صورت میں آ کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہنا، اللہ تعالیٰ آپ کو عزتوں سے مالا مال کرے جیسا کہ آپ نے دنیا میں مجھے یعنی اسلام کو عزت بخشی۔ اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ امام فرید الدین عالم بن اعلیٰ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اس کو فتاوی تاتار خانیہ میں لکھتے ہیں، لیکن بغیر سند کے لکھتے ہیں۔ کیا لکھتے ہیں سن لیجئے، روز قیامت جس وقت میدان حشر لگا ہوا ہوگا تو اسلام جو ہے، مذہب اسلام، شریعت اسلام جو ہے وہ ایک خوبصورت شکل میں ظاہر ہوگی، اچھے لباس میں ظاہر ہوگی، اور پھر جو ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کہے گے کہ پیش کیا جائے، کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو پیش کیا جائے، اور وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ملیں گے، یعنی کہ اسلام جو ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ملیں گے، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حق میں یہ دعا کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی آج آپ کو عزتوں سے مالا مال فرمائے جیسے کہ آپ نے دنیا میں مجھے عزت پہنچائی، عزت بخشی، یعنی کہ آپ کی وجہ سے عزت والا کہلایا گیا۔ تو اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ تلاش بسیار کے باوجود یہ روایت سندن تاحال کہیں نہیں مل سکی جب تک اس کی کوئی معتبر سند نہ ملے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان نہ کیا جائے۔ اگلی روایت سن لیجئے، انسان اپنی زبان میں چھپا ہوا ہے۔ روایت کا حکم سن لیجئے، زیر بحث روایت تلاش بسیار کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے طور پر نہیں مل سکی، اور جب تک اس کی کوئی معتبر سند نہ ملے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان نہ کیا جائے۔ البتہ یہ قول جو ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ضرور ملتا ہے، اسی طریقے سے ایک بزرگ ہے حخف بن قیس رحمۃ اللہ علیہ، اور بعض حکمہ کے قول کے طور پر ملتا ہے، لہٰذا حضرت علی رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب کر کے اس کو بیان کیا جا سکتا ہے کہ انسان اپنی زبان میں چھپا ہوا ہے، یعنی کہ جو وہ بولتا ہے ظاہر بھی اس کا وہی ہے اور باطن بھی وہی ہے۔ اگلی روایت، جو عورت گائے یا بھینس کا دودھ بسم اللہ پڑھ کر دوہے تو وہ جانور اس کو دعا دیتا ہے، یعنی کہ جو عورت دودھ نکالتی ہے گائے بھینس بکری وغیرہ کا، تو اس کے بارے میں یہ آیا ہے کہ جب بسم اللہ پڑھ کے نکالتی ہے تو اس کو وہ جانور دعا دیتا ہے۔ تو اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ تلاش بسیار کے باوجود یہ روایت سندن تاحال کہیں نہیں مل سکی، اور جب تک اس کی کوئی معتبر سند نہ ملے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان نہ کیا جائے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنا کہ بارش ہوئی اور آپ کے بابرکت کپڑے نہ بھیگے۔ روایت سن لیجئے، یہ جو ہے نا عارف باللہ حضرت مولانا جلال الدین محمد رومی رحمۃ اللہ علیہ نے مثنوی میں نقل کی ہے، لکھا ہے اس کو۔ تو اس روایت میں آپ کو روایت کا خلاصہ بتا دیتا ہوں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی انصاری کے جنازے میں تشریف لے گئے اور وہاں سے جنازے کو دفن کر کے واپس آ گئے، نماز جنازہ بھی پڑھی اور پھر واپس آ گئے۔ واپس آنے کے بعد تو امی عائشہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کبھی داڑھی پکڑ کے دیکھ رہی ہے، کبھی امامہ پکڑ کے دیکھ رہی ہے، کبھی کرتا پکڑ کے دیکھ رہی ہے، اور کہہ رہی ہے یا رسول اللہ بارش ہوئی ہے اور آپ کے نہ کپڑے بھیگے، نہ بدن بھیگا، نہ داڑھی بھیگی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے کیا پہن رکھا تھا، یعنی کہ سر پہ کیا لے رکھا تھا؟ تو حضرت امی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ یا رسول اللہ آپ کی چادر تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بارش یہاں نہیں ہوئی بلکہ دوسرے آسمان پہ ہوئی ہے، وہاں کی بارش بھی الگ ہے، وہاں کے بادل بھی الگ ہے، وہاں کا نظام بھی الگ ہے۔ تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ کہلایا جاتا ہے، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر مبارک جو سر پہ تھی امی عائشہ رضی اللہ عنہ کے، تو اس کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ غیب کی باتیں نظر آ گئی تھی۔ تو اس روایت کے بارے میں یہاں تک لکھا ہے کہ بعض جو اللہ والے ہوتے ہیں، بزرگان دین ہوتے ہیں، ان کو یہ چیزیں نظر آ جاتی ہے، دکھائی دے جاتی ہے۔ تو اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ روایت کے بارے میں حکم یہ ہے کہ تلاش بسیار کے باوجود یہ روایت سندن تاحال کہیں نہیں مل سکی، اور جب تک اس کی کوئی معتبر سند نہ ملے اس کو جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان نہ کیا جائے۔
अगली रिवायत सुन लीजिए। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु का अज़ान में लफ्ज़ हय्या को आजिज़ी से हय्या पढ़ना और मुनाफिकीन का उस पर एतराज़ करना और ये मुतालबा करना कि कोई फसी मुअज़्ज़िन ले आए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्से में मुनाफिकीन से ये फरमाना कि अल्लाह ताला के नज़दीक बिलाल का हय्या भी शोर व गुल के सैकड़ों हय्या और हय्या से बेहतर है। तो इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहाल कहीं नहीं मिल सकी, और जब तक इसकी कोई मोतबर सनद न मिले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान न किया जाए। अगली रिवायत सुन लीजिए। रियाकारी के साथ तस्बीह करना कोड़ी का सब्ज़ा है। इस रिवायत के बारे में क्या हुक्म है? असल में ये जो रिवायत बयान की है मसनवी में आरिफ बिल्लाह हज़रत मौलाना जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल की है, और इसके बारे में हुक्म यह है कि तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहाल कहीं नहीं मिल सकी, और जब तक इसकी कोई मोतबर सनद न मिले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान न किया जाए। अगली रिवायत सुन लीजिए। इबादत को फ़ौत होने से पहले पूरा करो। आरिफ बिल्लाह हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस रिवायत को भी कि इबादत को फ़ौत होने से पहले पूरी कर लीजिए। इसके बारे में आता है कि मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया है। तो इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहाल कहीं नहीं मिल सकी, और जब तक इसकी कोई मोतबर सनद न मिले इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान न किया जाए। वाज़ेह रहे कि ज़ेर बहस रिवायत इन्हीं अल्फाज से सनदन नहीं मिलती, अलबत्ता इसी से मिलती जुलती एक रिवायत अल्लामा सग़ानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मौज़ूआत में मन घड़त रिवायत में ज़िक्र की है। यानी कि ये रिवायत मन घड़त भी है, याद रखिए मन घड़त भी है, इसकी सनद तो मिल ही नहीं रही लेकिन इसको मन घड़त तक करार दिया गया है, लिहाजा इसको बयान न किया जाए। अगली रिवायत, जिसने अपने भाई के हक़ की वजह से अफ्तार किया उसके लिए 1000 रोज़ों का सवाब लिखा जाएगा। इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? पहले रिवायत सुन लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि जिसने अपने भाई के हक़ के लिए अफ्तार किया उसके लिए 1000 रोज़ों के बराबर सवाब लिखा जाएगा, और जिस दिन वो क़ज़ा करेगा उसके लिए 2000 रोज़ों का सवाब लिखा जाएगा। यानी कि अपने किसी भाई के लिए किसी ने रोज़ा तोड़ दिया, अफ्तार कर दिया, और तो उस पर उसको जो है 1000 रोज़ा रखने का सवाब मिलेगा, और जब इस रोज़े की क़ज़ा करेगा तो 2000 रोज़ों का सवाब मिलेगा। तो इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहाल कहीं नहीं मिल सकी, और जब तक इसकी कोई मोतबर सनद न मिले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान न किया जाए। अगली रिवायत सुन लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक शख्स को मस्जिद में सोया हुआ देखकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाना, ए अली इसे जगा दो ताकि वज़ू कर ले। फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के पूछने पर बज़ात खुद न जगाने की वजह ये बयान कर फरमाना कि मुबादा इनकार कर बैठता और मेरे कहने पर इनकार कुफ्र हो जाता, नीज़ तेरे कहने पर इनकार कुफ्र नहीं होगा। इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? देखिए बड़ी मशहूर रिवायत है कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ मस्जिद नबी में तशरीफ़ लाए। एक सहाबी सोए हुए थे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनको जगा दो। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने जगा तो दिया, लेकिन एक सवाल किया कि या रसूलल्लाह आपने क्यों नहीं जगा दिया, जबकि आप तो जो है नेक आमाल में आगे बढ़ने वाले हैं, आगे बढ़ते रहते हैं, हमसे आगे हैं आप। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इसलिए नहीं जगाया कि अगर ये नींद के गलबे की वजह से ये कह देता कि मैं नहीं उठता तो मेरा ये जगाना और इसका ना उठना कुफ्र हो जाता, जबकि अगर आपको ये कह देता तो फिर कुफ्र ना होता। तो इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहाल कहीं नहीं मिल सकी, और जब तक इसकी कोई मोतबर सनद ना मिले इसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान न किया जाए। अगली रिवायत भी सुन लीजिए। अगली और आखिरी रिवायत यह है इसकी, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करना कि आप जहाँ जाते हैं ज़मीन पर कुछ बिछाए बगैर नमाज पढ़ लेते हैं। इस रिवायत को आरिफ बिल्लाह हज़रत मौलाना जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्नवी में नकल किया है। तो अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, या रसूलल्लाह आप जहाँ भी जाते हैं, चाहे किसी के घर में जाए चाहे मैदान में जाए, जहाँ भी जाते हैं वहीं आप जो है
نماز پڑھ لیتے ہیں، نہ ہی کوئی کپڑا بچھاتے، جبکہ آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ زمین پہ بچے پیشاب بھی کر دیتے ہیں، گندگی، یا پھر جو ہے کوئی جنبی وغیرہ بھی، یعنی کہ جو حائضہ ہے یا پھر جو ہے بیوی سے ملاقات کیے ہوئے وہ بھی آتے جاتے رہتے ہیں، تو زمین ناپاک نہیں ہوتی، آپ ناپاک زمین پہ سجدہ کر لیتے ہیں معاذ اللہ۔ تو اس کے بارے میں یہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ نہیں، میرے لیے جو ہے 7ویں زمین تک جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پاک کر دی ہے، اس وضو کے لیے بھی اور نماز کے لیے بھی۔ تو یہ روایت تو انہی الفاظ کے ساتھ کہیں نہیں مل سکی، لیکن بخاری شریف میں روایت موجود ہے، بخاری شریف میں روایت موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن لیجئے، روایت یہ ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے 5 چیزیں ایسی عطا کی گئی ہے جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دی گئی، میری مدد کی گئی ہے روب کے ذریعے سے، 1 ماہ کی مسافت سے، اور میرے لیے تمام روئے زمین کو سجدہ گاہ بنا دیا گیا، پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیا گیا، تمام زمین کو پاکی حاصل کرنے کے لیے بھی اور سجدے کے لیے بھی، یعنی کہ نماز کے لیے بھی پاک کر دیا گیا۔ لہذا میری امت کے جس شخص کو نماز پا لے تو اسے چاہیے کہ نماز پڑھ لے، اور میرے لیے مال غنیمت کو حلال کیا گیا اور مجھ سے پہلے کسی کے لیے حلال نہیں، اور مجھے شفاعت عطا کی گئی، اور ہر نبی خاص طور پر اپنی قوم کی طرف مبعوث ہوا، اور میری بعثت تمام انسانیت کے لیے عام ہے۔ یہ ہے روایت بخاری شریف میں، جب آپ کھول کے دیکھیں گے مل جائے گی آپ کو۔ تو یہ جلد نمبر 5 غیر معتبر روایت کا فنی جائزہ آج مکمل ہو گئی۔ انشاءاللہ اب جو روایتیں بیان کی جائے گی وہ بقرعید کے بعد بیان کی جائے گی۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔